यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में क्लाउड सीडिंग के जरिए आर्टिफिशियल बारिश करवाता है। इसका रजिस्ट्रेशन नंबर N6151A है और ये अमेरिका की प्राइवेट कंपनी का जहाज है। फ्लाइट डाटा रिकॉर्ड में देखने पर मुझे मालूम पड़ा कि इसी रजिस्ट्रेशन नंबर का जहाज दुबई में फ्लड से सिर्फ एक दिन पहले 15 अप्रैल 2024 शाम को 4 बजे अबू धाबी में ज़ायद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से टेक ऑफ हुआ। सैटेलाइट व्यू के रिकॉर्ड्स में देखने पर मालूम पड़ा कि ठीक इसी दिन और इसी वक्त यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के ऊपर काफ़ी सारे बादल थे जिनको बरसाना शायद इसी जहाज़ की जिम्मेदारी थी। टेक ऑफ के बाद ये जहाज़ कहाँ गया और इसने क्या कुछ किया, इसके बारे में वीडियो में आगे चल के बात करते हैं। ज़ेम टीवी के वीडियोज़ में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, आम तौर पर यही ख्याल किया जाता है कि यूएई की आबो हवा बहुत ड्राई है और वहाँ पर बारिशें बहुत ही कम होती हैं, पर इस बार कुछ दिनों नहीं बल्कि कुछ घंटों में ही इतनी बारिश हो गई जितनी दुबई पूरे साल में देखता है। दुबई के शानदार एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम की वजह से इसको मिनी यूरोप भी कहा जाता है, लेकिन इस बार मिनी यूरोप में लाखों गाड़ियां, घर, शॉप्स और ऑफिसेज पानी में डूब गए और अगले 5 दिनों तक पानी को निकालना दुबई गवर्नमेंट का सर दर्द बना रहा। क्या ये दुबई में क्लाउड सीडिंग का नतीजा था या फिर इनका सीवरेज सिस्टम फेल हो गया, और अगर हाँ तो कैसे? 14 अप्रैल 2024 को गल्फ ऑफ ओमान से बारिशों का एक सिलसिला तेज तूफान के साथ ओमान में दाखिल होता है और मूसलाधार बारिश सबसे पहले ओमान को हिट करती है। सड़कों पर पानी जमा हो जाता है और 20 लोगों का जानी नुकसान होता है। देखते ही देखते ये सिलसिला 16 अप्रैल तक यूएई में दाखिल हो जाता है। शुरुआत में इसको एक नॉर्मल बारिश ही समझा गया जो कि 20 mm तक थी, लेकिन देखते ही देखते बारिश बढ़ती गई और सिर्फ चंद घंटों में ये 20 mm से 142 mm यानी करीब 5.5 इंच तक पहुंच जाती है। दुबई की बिजी रोड्स पर कई फुट गहरा पानी खड़ा हो जाने की वजह से यहाँ ट्रैफिक का निज़ाम धर्म भरम हो जाता है। लोग अपने घरों में कैद हो जाते हैं, जबकि कुछ एरियाज में तो घरों के अंदर भी कमर जितना पानी जमा होने की इंफॉर्मेशन मिली है। बहुत सी वीडियोस में देखा जा सकता है कि लोगों के घरों में कीमती सामान पानी की वजह से तबाह हो गया है। तमाम शॉप्स बंद होने की वजह से लोगों के पास खाने पीने की अशिया भी ख़त्म हो जाती हैं और लोग भूख की वजह से बेहाल हो जाते हैं, लेकिन बारिश रुकने का नाम ही नहीं लेती। यहाँ तक कि दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जहाँ नॉर्मली दिन में हज़ारों फ्लाइट्स लैंड होती हैं, रनवे पर घुटनों जितना पानी खड़े होने के बायस फ्लाइट रडार पे ये एयरपोर्ट कुछ ऐसा मंजर पेश करने लगा। जो जहाज़ एयरपोर्ट पर थे वो वहीं खड़े के खड़े रह गए, जबकि आने वाली तमाम फ्लाइट्स को डाइवर्ट किया जाने लगा। एयरपोर्ट पर मौजूद मुसाफिरों का सफ़र घंटों के बजाय अब दिनों में तब्दील हो जाने लगा। मामूली सी दिखने वाली बारिश धीरे धीरे दुनिया के सबसे तरक्की याफ्ता शहर को पूरी तरह जैम करके रख देती है और स्कूल्स ऑफिसेज को अननोन ड्यूरेशन के लिए बंद कर दिया जाता है। दुबई की एक मशहूर इंश्योरेंस कंपनी के मालिक का कहना है कि सिर्फ एक हफ्ते में हमें हज़ारों की तादाद में गाड़ियों के इंश्योरेंस क्लेम्स मौसूल हुए हैं, जो पहले के मुकाबले में 400% ज़्यादा हैं। इसी तरह रेस्टोरेंट्स और शॉप्स की तरफ से लाखों दरम्स की इंश्योरेंस क्लेम्स मौसूल हो चुके हैं, जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हैं। मीटियोलॉजिकल अथॉरिटीज़ का कहना है कि 1949 से वेदर का डाटा रिकॉर्ड करना शुरू किया गया था और 1949 से लेकर अब तक यानी 75 सालों में ये यूएई में होने वाली सबसे ज़्यादा बारिश थी। मगर असली सवाल जो सबके जहन में मौजूद है कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि दुनिया का खुश्क तरीन इलाका इस कदर शदीद बारिश की लपेट में आ गया। बारिशों से तबाही के बाद सोशल मीडिया पर ये अफवाह फैलने लगी कि ये बारिश दुबई की क्लाउड सीडिंग का नतीजा है। क्या ये अफवाह वाकई सच्ची है? 15 अप्रैल 2024 शाम 4 बजे के करीब अबू धाबी एयरपोर्ट से N6151A रजिस्ट्रेशन नंबर वाला जहाज टेक ऑफ हुआ, जो नॉर्मली पहले भी यूएई क्लाउड सीडिंग एक्टिविटी में देखा गया है। इसके रूट में देखा जा सकता है कि पहले वो सीधा यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के ईस्ट कोस्ट पर मौजूद पहाड़ी एरिया के ऊपर गया और वहाँ गोल गोल चक्कर लगाए। फिर उसने शारजा के ईस्ट में 2 अलग अलग लोकेशंस पर ऐसे ही गोल चक्कर दोबारा से लगाए और फिर फाइनली दुबई के ईस्ट में भी लहबाब के ऊपर गोल चक्कर लगाने के बाद करीब शाम को 5:30 बजे वापस अबू धाबी एयरपोर्ट पर लैंड कर गया।
لیکن یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے نیشنل سینٹر فار میٹرولوجی کے ڈپٹی ڈائریکٹر کا کہنا ہے کہ کلاؤڈ سیڈنگ کا جہاز اس دن ٹیک آف تو ضرور ہوا تھا لیکن اس نے سیڈنگ ایکٹیویٹی نہیں کی تھی۔ کلاؤڈ سیڈنگ دبئی میں پہلی بار 1990s میں یہاں پانی کی شارٹیج سے نمٹنے کے لیے شروع کی گئی تھی۔ کلاؤڈ سیڈنگ کا بیسک رول یہ ہے کہ جب بھی ایسے بادل دیکھے جائیں جو ابھی بن رہے ہوں، اس وقت ان کے اوپر جہاز کے ذریعے پارٹیکلز اسپرے کیے جاتے ہیں جو موسٹلی نمک یا پھر سلور آیوڈائڈ ہوتا ہے۔ یہ نمک جب بادلوں میں موجود موئسچر سے کانٹیکٹ میں آتا ہے تو ویپرز پہلے آئس کرسٹلز میں کنورٹ ہوتے ہیں اور پھر بھاری ہونے کی وجہ سے برسنا شروع ہو جاتے ہیں۔ نیچے آتے آتے جیسے ہی ٹیمپریچر چینج ہوتا ہے تو یہ برف سے ڈراپلیٹس میں بدل جاتے ہیں۔ اگر یونائٹڈ عرب ایمریٹس کلاؤڈ سیڈنگ نہ کرے تو یہی بادل نیچرل طور پہ کہیں اور جا کر برسیں گے۔ پر کیا واقعی یہ بارش اور فلڈز جنہوں نے دبئی اور عمان میں تباہی مچائی یہ کلاؤڈ سیڈنگ کا ہی نتیجہ تھا یا نہیں؟ کیونکہ لوگوں کا کہنا ہے کہ پہلے سے آنے والے طوفان کی وجہ سے کلاؤڈ سیڈنگ نے اس پر کیٹلسٹ کا رول پلے کیا اور تبھی معاملہ دبئی کے ہاتھوں سے نکل گیا۔ پر میری جانچ سے یہ معلوم پڑتا ہے کہ اتنی زیادہ بارش کلاؤڈ سیڈنگ کا رزلٹ نہیں ہو سکتی، کیونکہ جو ایئر کرافٹ ہم نے ٹریک کیا وہ صرف UAE کے اوپر ہی گھوم رہا تھا، نہ کہ عمان کے اوپر، جبکہ سیٹلائٹ ویو میں دیکھا جائے تو بادل خود عمان کی طرف سے آ رہے تھے۔ ایکسپرٹس کا بھی کچھ اسی طرح کا خیال ہے۔ ویدر ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ کلاؤڈ سیڈنگ سے بارش ضرور ہوتی ہے لیکن اس قدر زیادہ بارش نہیں کہ سیلاب کی صورت پیدا ہو جائے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ کلاؤڈ سیڈنگ سے بارش پیدا نہیں کی جاتی، بلکہ بارش تو پہلے سے ہوا میں موجود ہوتی ہے، اس کو صرف برسایا جاتا ہے۔ اسی لیے کلاؤڈ سیڈنگ کو اس فلڈ کا ذمہ دار ٹھہرانا کسی صورت بھی ٹھیک نہیں ہے۔ امپیریل کالج آف لنڈن کی ایک مشہور کلائمیٹ ایکسپرٹ فریڈرک آٹو کا کہنا ہے کہ یہ بارشیں انسانی کلائمیٹ چینج کا نتیجہ ہیں، یعنی ہماری غلطیوں کی وجہ سے جو دنیا بھر کا موسم تبدیل ہو رہا ہے، جس میں ہمارے ایگریکلچر پروسیس، انڈسٹریل پروسیس اور جنگلات کا خاتمہ شامل ہے۔ کلائمیٹ چینج سے تو پوری دنیا ہی متاثر ہے اور اگر اس کا حل نہ نکالا گیا تو آنے والے چند سالوں میں شدید موسمی تبدیلیوں سے پوری دنیا کو نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر ایسی بارشیں کسی ایسے ملک میں ہوتی جہاں بارشیں ہوتی رہتی ہیں تو شاید اس قدر نقصان نہ ہوتا جتنا یونائٹڈ عرب ایمریٹس اور عمان میں ہوا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ UAE اور عمان میں عموماً زیادہ بارشیں نہیں ہوتی، اسی لیے یہاں پراپر ڈرینیج سسٹم موجود نہیں ہے اور شہر کو فلڈ جیسی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار نہیں کیا جاتا۔ دبئی کا ریسنٹ فلڈ ظاہر کرتا ہے کہ شہری انجینئرنگ کلائمیٹ چینج کے ٹیسٹ کو فیل کر چکی ہے۔ پہلی بات یہ کہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ دبئی ریت پر بنایا گیا تھا، وہ ریت جو پانی کو آسانی سے ایبزارب کر لیتی ہے، لیکن اسی ریت کو اگر ہم کانکریٹ ڈال کر ڈھک دیں تو ظاہر ہے اس کی پانی ایبزارب کرنے کی صلاحیت کم ہو جائے گی، اور ایسا ہی کچھ دبئی کے ساتھ بھی ہوا ہے۔ ریئل اسٹیٹ ڈیولپرز نے دبئی کے نیچرل ٹیرین کو بدل دیا ہے اور اب یہاں کی زمین پانی کو بہت کم ایبزارب کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر کچھ سالوں کے بعد یہاں کے سیوریج سسٹم کو بڑھانا پڑتا ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ بھی ہے کہ دبئی کی پاپولیشن دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اور پاپولیشن کے ساتھ ویسٹ بھی بڑھتا جا رہا ہے۔ دبئی کی سڑکوں پر ہمیں کچرا نظر نہیں آتا لیکن اس کچرے کو کہیں نہ کہیں تو جانا ہے۔ دبئی کا سیوریج سسٹم اتنا بڑا نہیں ہے کہ 142 mm کی بارش کا پانی اچانک سے نکال سکے، لہٰذا جب پانی کھڑا ہونا شروع ہوا تو اس نے کچرے کو بھی اپنے ساتھ بہا کر پہلے سے چھوٹے سیوریج سسٹم کو آسانی سے بلاک کر دیا اور مسئلہ بد سے بدتر ہو گیا۔ عام طور پر جب ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو اس وقت بلاکڈ سیوریج لائن کو آئیڈینٹیفائی کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے۔ ایسا صرف دبئی میں ہی نہیں بلکہ دنیا کی دوسری ڈیولپڈ سٹیز میں بھی دیکھا گیا ہے۔ پچھلی بارشوں میں نیو یارک سٹی کا بھی کچھ ایسا ہی حال تھا۔ اسکولز، روڈز اور گھروں میں پانی کھڑا ہو گیا۔ سیوریج لائنز جو آلریڈی پانی میں مٹی کی وجہ سے آدھی چوک تھیں، جب اچانک اس میں زیادہ پانی آیا تو وہ برداشت نہیں کر پائیں۔ یہ بات سننے میں تھوڑی عجیب لگتی ہے لیکن دبئی میں ابھی تک بھی کافی ایریاز کو سیوریج کنیکشن نہیں دیے گئے، یہاں تک کہ دنیا کے سب سے اونچے اسکائی اسکریپر برج خلیفہ کو بھی نہیں۔ برج خلیفہ کا سارا ویسٹ ایک سیپٹک ٹینک میں جمع ہوتا ہے اور اس کو ڈیلی بیسس پہ ڈمپرز کی مدد سے خالی کیا جاتا ہے۔
خوش قسمتی سے 16 اپریل کی بارش میں دبئی کے پاس ریسورسز اور ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ بہتر مینجمنٹ موجود تھی، اسی لیے جلد از جلد ٹینکرز اور مشینری کی مدد سے زیادہ تر لوکیشنز پر سے پانی نکال لیا گیا اور سسٹم کو بحال کر دیا گیا۔ لیکن یہ آخری بارش نہیں تھی، ایسی بارشیں پھر سے ہو سکتی ہیں کیونکہ کلائمیٹ چینج کا خطرہ ہر وقت سر پہ منڈلا رہا ہے۔ اسی لیے دبئی کے رولر شیخ محمد بن راشد المختوم نے دبئی میں ایڈیشنل سیوریج لائنز کے لیے 80 ارب درہم کی منظوری دے دی ہے، یعنی یہ اتنی ہی رقم ہے جس میں 15 برج خلیفہ دوبارہ سے بنائے جا سکتے ہیں۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا